बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। नाज़रीन, लगभग 48 घंटे के बाद या इससे पहले अमेरिका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात पाकिस्तान इस्लामाबाद में होंगे। उसके लिए कुछ तफसीलात आ गई हैं, कुछ चीज़ें जो हैं उन्हें खुफिया रखा गया है और सिक्योरिटी के ज़बरदस्त इंतजामात इस्लामाबाद में किए जा रहे हैं। ये इस्लामाबाद के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट टाइम है कि इस्लामाबाद में एक बड़ी जंग के खात्मे के लिए मुज़ाकरात हो रहे हैं। इसराइल ये जंगबंदी नहीं चाहता। उसके लिए मुख्तलिफ चीज़ें जो इसराइल ने की हैं वो मैं आपके साथ अभी शेयर कर देता हूँ, जिसमें सबसे बड़ी चीज़ ये है कि लबनान के ऊपर शदीद तरीन बमबारी की गई है। इससे पहले कभी भी लबनान पे ऐसी बमबारी नहीं हुई इसराइल की जानिब से जैसी बमबारी विटनेस की गई कल के दिन में। यानी जो कुछ वहाँ पे हुआ, पूरा यूरोप जो है वो इसके लिए आवाज़ उठा रहा है। अच्छा, मुझे एक चीज़ और भी हैरत हो रही थी कि जो मुसलमान ममालिक या दुनिया के वो ममालिक जो अमरीकी अड्डों पे ईरान के अटैक पे आवाज़ उठाते थे, पाकिस्तान भी उनमें शामिल था। अक़वाम मुत्तहिदा में इस पर करारदाद भी आ गई कि अरब ममालिक में इक्का दुक्का शहादतें हुई हैं वहाँ पे, लेकिन जब अमरीकी अड्डों पे अटैक किया ईरान ने तो पूरी दुनिया में रोला पड़ गया था। लेकिन उतना रोला उस वक्त नहीं पड़ा जब लबनान के अंदर इसराइल ने शदीद तरीन बमबारी कर दी। तो गरीब का दोस्त नहीं होता। मुझे ऐसा लगता है कि मौजूदा दौर में इन हालात में मईशत ही सबसे बड़ी चीज़ है। अरब ममालिक की मईशत बहुत तगड़ी है, उनके पास बहुत सारे पैसे हैं, बहुत सारे वसाइल हैं। तो वहाँ पे अमरीकी अड्डे के ऊपर भी ईरान अटैक करता था तो मजम्मत होती थी और उसके ऊपर जो है वो सब खड़े होते थे। बल्कि मीडिया को कहा जाता था कि आप भी इसके खिलाफ आवाज़ उठाएं। लेकिन लबनान के ऊपर इसराइल जिस तरह की बमबारी कर रहा है, उस लेवल की आवाज़ तो देखिए सब उठा रहे हैं, लेकिन उस लेवल की आवाज़ नहीं उठाई जा रही। हाँ, यूरोप ने बड़ा शानदार तरीके से इसको उठाया, इस मामले को। स्पेन ने इस पर बहुत आवाज़ उठाई है, फ्रांस ने, इटली ने, यूके ने इस पे आवाज़ उठाई है, ऑस्ट्रेलिया ने इस पे आवाज़ उठाई है और वो फौरी तौर पे इसराइल को मजबूर करना चाहते हैं कि जंगबंदी हो। स्पेन ने तो यहाँ तक खबर आई है उनकी जानिब से कि वो तेहरान में अपनी एम्बेसी खोलने का ऐलान कर रहे हैं ताकि मामला बेहतरी की तरफ जाएं जंगबंदी के बाद। अब इसराइल के पास, मैं आपको बता रहा था कि वक्त बहुत कम है, उनके पास 1.5-2 दिन बाकी है। इसके बीच में उन्होंने कोई ना कोई शरारत करने की कोशिश करनी है, मुझे ऐसा लगता है, और शरारत वो लगातार कर भी रहे हैं। इसराइली वज़ीर-ए-आज़म का एक स्टेटमेंट आप देख लें, उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूं कि ये किस नौयत की शरारत है। ये एक इसराइली वेबसाइट है, इन्होंने खबर जारी की है कि गुज़िश्ता रात सिक्योरिटी काबीना के इजलास में इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू ने कहा कि अमेरिका और ईरान के मुतालबात एक दूसरे से मेल नहीं खाते। हमें इंतजार करना होगा और देखना होगा कि नेतन्याहू ने मजीद क्या कहा। कि अमेरिका ने इस बात का अहद किया है कि ईरान की जो यूरेनियम है उसको या तो मुज़ाकरात के जरिए या फिर दोबारा शुरू होने वाली लड़ाई के जरिए ख़त्म किया जाएगा। तो इजलास में मौजूद हुकाम का कहना था कि जंगबंदी की मुद्दत खत्म होने के बाद इसराइल की जानिब से दोबारा फौजी कार्रवाई का कभी इम्कान है। अब ये नेतन्याहू है, उनकी एक सिक्योरिटी की मीटिंग है, उसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि उन्हें उम्मीद नहीं है कि अमेरिका और ईरान के मुतालबात एक दूसरे से मेल खाएंगे या किसी नतीजे पर ये पहुंचेंगे। लेकिन अगर ये बैठ जाएंगे और कोई शरारत नहीं होगी तो मुझे उम्मीद है कम से कम जंग से तो दुनिया बच जाएगी, जो होना भी चाहिए। तो इस्लामाबाद पर सबकी नज़रें, सब ये देख रहे हैं कि इस्लामाबाद से नतीजा क्या निकलता है। लेकिन लबनान के ऊपर इसराइल की बमबारी हालात खराब कर रही है। इस पे जो एक स्टेटमेंट है ईरानी सदर का, वो बहुत अहम है। ईरान के हाथ ट्रिगर पर रहेंगे। ट्रिगर कहते हैं बंदूक का जहां से फायर की जाती है, वो ट्रिगर कहते हैं उसको। तो ईरान के हाथ भी ट्रिगर पर रहेंगे। ईरानी सदर का इसराइल पर जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी का इल्जाम। ईरानी सदर ने लबनान में इसराइल के हमलों को जंगबंदी के मुआहदे की खुली खिलाफ वर्जी करार देते हुए कहा कि यह मुमकिना मुआहदे के अज़म की कमी का खतरनाक इशारा है। ईरानी सदर ने उस वक्त यह बयान दिया जब इसराइली फौज ने कहा कि इसने लबनान पर 100 से ज़ायद फिजाई हमले किए हैं। नेतन्याहू ने कहा कि इसराइल जहां भी जरूरी हुआ हमले जारी रखेगा। यह अभी नेतन्याहू का भी स्टेटमेंट आया हुआ है। अब उन्होंने यह कहा, ईरानी सदर ने, कि हमलों का तसलसल मुज़ाकरात को बेमानी बना देगा और खबरदार किया कि ईरान के हाथ ट्रिगर के ऊपर रहेंगे। तो लबनान एक ऐसी कड़ी है जहां पे इसराइली बमबारी हालात को खराब कर सकती है। इस बात को सारी दुनिया जानती है, इस बात को ईरानी भी जानते हैं, इसराइली भी जानते हैं, अमेरिकन को भी इस बात का इदराक है। और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर ने जो शुक्रिया वाला ट्वीट किया, जो खुशी वाला ट्वीट किया था, उस ट्वीट के अंदर बाकायदा लबनान का लफ्ज बोला था। देखें, जो पहला ट्वीट था उस ट्वीट में कोई ऐसी बात नहीं थी, सिर्फ डेडलाइन में तौसी की दरखास्त थी। जो दूसरा ट्वीट है, और पहले ट्वीट के ऊपर ही ट्रंप ने जवाब दिया था, दूसरे ट्वीट को सबने देखा जरूर लेकिन किसी ने उसके ऊपर कमेंट नहीं किया। और ईरान उसी ट्वीट को लेकर कहता है कि प्राइम मिनिस्टर ने जब कह दिया था कि लबनान बीच में शामिल है
تو پھر لبنان کے معاملے کے اوپر امریکہ یو ٹرن کیسے لے سکتا ہے؟ یہ ہے جناب سوال جس کا جواب ڈھونڈا جا رہا ہے۔ بہرحال نیتن یاہو کا اپنا ایک سٹیٹمنٹ ہے، اس میں کالیباف جو سپیکر ہیں جنہیں مذاکرات کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ آدمی سمجھا جاتا ہے، انہوں نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ نمبر ایک، ایران کے اتحادی ہونے کے ناطے لبنان میں مزاحمتی بلاک کے تمام فریق جنگ بندی کا لازم و ملزوم حصہ ہیں۔ یہ 10 نکاتی تجویز کا پہلا نقطہ انہوں نے کہا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے عوامی سطح پر اور واضح طور پر لبنان کے مسئلے پر زور دیا ہے، اب اس سے انکار کرنے یا پیچھے ہٹنے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ نمبر 3، انہوں نے کہا کہ جنگ بندی کی خلاف ورزیوں کی واضح قیمت چکانی پڑے گی اور ان کا بھرپور جواب دیا جائے گا، اس آگ کو فوری طور پہ بجھائیں۔ جبکہ نیتن یاہو کہہ رہا ہے کہ ہم ہر جگہ پیچھے جائیں گے حزب اللہ کے اور پوری طاقت کے ساتھ اس کو کچلیں گے۔ اب اس طرح تو پھر جنگ بندی نہیں ہوتی ہے، امریکہ کو ہر حال میں اسرائیل کو روکنا پڑے گا، اور اسرائیل کی آپ حرکتیں چیک کریں۔ یہ جناب اسرائیل کے وزیر اعظم کا سٹیٹمنٹ ہے، نیتن یاہو کا۔ یہ سٹیٹمنٹ آپ دیکھیں، آپ کو یہاں سے آئیڈیا ہو جائے گا۔ پاکستان قابل اعتماد نہیں ہے، اسرائیل کے اندر جنگ بندی اور اسلام آباد کے کردار پر جناب بحث شروع ہو گئی ہے، اور اس میں اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان جنگ بندی اور مذاکرات کے باوجود ان کا ملک حزب اللہ کے خلاف جہاں بھی ضروری ہوا کارروائیاں کرے گا۔ اسرائیل پہلے ہی موقف اختیار کر چکا ہے کہ جنگ بندی لبنان پر لاگو نہیں ہوتی، تاہم ایران کا کہنا ہے کہ لبنان پر اسرائیلی حملوں کا تسلسل، یہ بی بی سی سے میں آپ کو بتا رہا ہوں خبر۔ انہوں نے کہا جناب ہمارا پیغام بڑا واضح ہے، اسرائیل نے کہا کہ جو کوئی بھی اسرائیلی شہریوں کے خلاف کارروائی کرے گا اسے نشانہ بنایا جائے گا۔ پھر پاکستان کے حوالے سے جب یہ کہا جاتا ہے کہ پاکستانی وزیر اعظم شہباز شریف نے جنگ بندی میں لبنان پر لاگو ہونے کا بیان دیا تھا، تاہم امریکی نائب صدر جے ڈی وینس نے اسے غلط فہمی سے تشبیہ دیا۔ نیتن یاہو کے بیانات الگ ہیں، اور پاکستان کو جناب کہا جا رہا ہے، یہ اسرائیلی یہ کہیں گے کہ پاکستان قابل اعتماد نہیں ہے۔ کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ، یعنی اسرائیلیوں کا اپنی پوری دنیا میں کیا اعتماد ہے؟ ساری دنیا جانتی ہے وعدہ خلاف ہیں، ساری دنیا جانتی ہے کہ یہ اگریشن کرتے ہیں، ساری دنیا جانتی ہے جو انسانی حقوق کی پامالیاں انہوں نے کی ہے۔ تو اب یہ تو پاکستان کو سرٹیفکیٹ نہیں دے سکتے نا، ساری دنیا بولے، کوئی بھی بولے ہمارے خلاف یا ہمارے بارے میں بات کرے، اسرائیل تو بات نہ کرے نا، ان کا تو بنتا ہی نہیں ہے۔ وہ اعتماد کی، اعتبار کی، ان چیزوں کی یا اخلاقیات کی یا ہیومن رائٹس کی بات وہ اسرائیل نہیں کر سکتا، باقی دنیا کر سکتی ہے۔ تو الٹا چور کو اتوال کو ڈانٹے، یہ تو نہیں ہو سکتا۔ بہرحال پاکستان کا اپنا ایک رول ہے، پاکستان پلے کر رہا ہے، لیکن پاکستان کی گورنمنٹ جو ہے نا، یہ انہوں نے قسم کھائی ہے کہ انہوں نے کنٹروورسیز میں ہی رہنا ہے۔ ایک غلطی ہو گئی ہے، اس سے ان کو آگے بڑھنا چاہیے تھا، اب یہ بار بار اس کے اوپر سٹیٹمنٹ جاری کر کے اپنے آپ کو مزید شرمندہ کروا رہے ہیں۔ یہ کاپی پیسٹ والا جو ٹویٹ ہے شہباز شریف کا، اس پہ ایک وضاحت آئی ہے، اب حکومتی موقف ہے، پڑھ کے سنانا میری رسپانسبلٹی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ وزیر اعظم کی ٹویٹ پر جھوٹا پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے۔ سرکاری ترجمان وزیر اعظم کا ٹویٹر ہینڈل ان کی ٹیم دیکھتی ہے، جسے مختلف مواقع پر الگ الگ ڈرافٹ ملتے ہیں۔ ریٹائرڈ بیوروکریٹ یہ کہہ رہے ہیں جناب، جس ٹیم نے یہ ٹویٹ کیا اسے احساس ہو گیا تو غلطی کی فوراً تصحیح کر دی گئی، معمول کے مطابق ایسا ہی ہوتا ہے۔ وزیر اعظم کے اسی ٹویٹ کے بعد ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی نے مثبت پیغام بھیجا اور جنگ بندی پر آمادگی ظاہر کی۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کوششوں کی امریکہ، ایران، سعودی عرب، چین اور خلیجی ممالک نے بھی تعریف کی، بالکل کی ہے، سب نے تعریف کی ہے کہ پاکستان نے بڑی کوشش کی ہے امن کے لیے، اور پاکستان کے پاس دوسرا راستہ کوئی نہیں تھا، پاکستان پہ دباؤ بہت زیادہ تھا، لیکن پاکستان کی عوام کو بھی شاباش کہ انہوں نے بھی ساتھ میں اپنا دباؤ ڈال کر رکھا۔ بیرونی دباؤ کے مقابلے میں پاکستانی عوام نے اپنا دباؤ ڈال کر رکھا، جس کے نتیجے میں پاکستان کسی تنازع کا حصہ بننے کے بجائے اس کے حل کے لیے ایک مثبت سمت میں پاکستان آگے بڑھا، جو بڑی اچھی بات ہے۔ لیکن اب میں آپ کو ایک اور خبر دکھاتا ہوں۔ اب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جناب یہ تو ہمارا اپنا ٹویٹ تھا تو ہم ہی نے کیا تھا، تو جب آپ دعویٰ کریں گے تو پھر دوسری طرف سے جواب آئے گا۔ یہ جناب نیو یارک ٹائم کی خبر ہے۔ نیو یارک ٹائم کی خبر کیا کہہ رہی ہے؟ اب جا کے گیس کر دیں نیو یارک ٹائم پہ۔ اس کے حوالے پاکستان کی گورنمنٹ بہت دیتی بھی رہی ہے ماضی میں، اور اب امریکی میڈیا کے اوپر یہ خبر چل رہی ہے۔ خبر یہ ہے کہ وائٹ ہاؤس جانتا تھا پہلے سے ہی پاکستان کے وزیر اعظم کی جانب سے سیز فائر والے پوسٹ کے بارے میں، اس سے پہلے کہ اسے پوسٹ کیا جاتا۔ اب اس میں جو لفظ استعمال کیے گئے، آلریڈی سین اینڈ سائنڈ آف آن دا اسٹیٹمنٹ بیفور مسٹر شریف پوسٹڈ اٹ، کہ اس سے پہلے کہ شہباز شریف اس ٹویٹ کو پوسٹ کرتے، اس سے پہلے اس کو نہ صرف پڑھا گیا بلکہ اس کی اپروول دی گئی، یہاں تک تو چلے امریکی میڈیا پہنچ گیا۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب اپروول امریکہ سے آئی ہے شہباز شریف کی ٹویٹ کی، اور اس کے بعد پھر یہ ٹویٹ کیا گیا ہے۔ تو یہ کوئی بری بات نہیں ہے، آپس میں ملک آف دی ریکارڈ بات کرتے رہتے ہیں،
چیزیں چلتی رہتی ہیں. لیکن بلا وجہ کسی چیز کو کاپی پیسٹ کر دینا بغیر پڑھے یہ نالائکی ہے. یہ نہیں ہونی چاہیے تھی, اسپیشلی پرائم منسٹر کے اکاؤنٹ سے نہیں ہونی چاہیے تھی. تو جتنا زیادہ حکومت اس کے اندر جا رہی ہے, حکومت کے لیے شرمندگی ہو رہی. اور کل کو ڈونلڈ ٹرمپ کو آپ جانتے نہیں ہیں, اس نے محمد بن سلمان کے بارے میں اتنی بدتمیزی کر دی, تو ڈونلڈ ٹرمپ کسی بھی کوئی اٹھ کے کہہ دے گا کہ شہباز شریف کو تو ٹویٹ بھی ہم نے بھجوایا تھا کرنے کے لیے, ہم امن کو موقع دینا چاہتے تھے, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ لہذا ڈونلڈ ٹرمپ سے بچ کے رہے. یہ کوئی بھی سٹیٹمنٹ دے سکتے ہیں, خطرناک آدمی ہے, یہ معاملے کو کہیں بھی لے جائیں گے. اب اس میں جو ہے وہ ایک مرتبہ پھر یہ امریکہ سے, وائٹ ہاؤس سے خبر نکلتی ہے, اور یہ خبر نیو یارک ٹائم جو ہے وہ خبر دیتا ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کو بہت غصہ ہے نیو یارک ٹائم پہ بھی اور CNN پہ بھی, وہ ان دونوں کو دھمکیاں بھی لگاتا رہتا ہے, ان کو دشمن بھی قرار دیتا رہتا ہے. لیکن لگاتار یہ امریکی میڈیا ڈونلڈ ٹرمپ کے بارے میں رپورٹ کر رہا ہے, پازیٹیو اور نیگیٹو دونوں طرح کی چیزیں, زیادہ چیزیں نیگیٹو ہی رپورٹ ہو رہی ہیں. آج کل ڈونلڈ ٹرمپ کے ستارے جو ہیں وہ گردش میں ہیں. ناظرین, یہاں جو ہے وہ چھوٹی چھوٹی ڈیولپمنٹ پہ بہت بڑی بڑی خبریں بن رہی ہیں اس وقت. ماحول ہی ایسا ہے تو بڑا محتاط رہنا پڑتا ہے. ابھی ایک پاکستان میں ایرانی سفیر ہیں, انہوں نے ایک ٹویٹ کیا, انہوں نے بتایا جناب کہ جمعرات کو ایرانی وفد پہنچے گا رات کے وقت, اور پھر بعد میں انہوں نے اپنا ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا. اس سے بہت سارے لوگوں نے یہ کہنا شروع کر دیا کہ شاید ایرانی وفد ناراض ہو گیا ہے یا حالات بدل گئے ہیں. مجھے ایسا نہیں لگتا, میں نے اپنے سورسز سے پتا کیا, انہوں نے کہا سیکیورٹی ریزن ہو سکتے ہیں, اور پاکستان کی جانب سے غالباً سیکیورٹی فورسز کی جانب سے ریکویسٹ کی گئی ہوگی کہ آپ ان چیزوں کو خفیہ رکھیں اور زیادہ اس کو پبلک نہ کریں, اس سے جو ہے وہ انفارمیشن باہر جاتی ہے, تو انفارمیشن باہر نکالنے سے گریز کیا جائے. ممکن ہے کہ یہ چیز سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے ہی ہوئی ہو, کیونکہ مذاکرات تو ہونے چاہیے اور اسلام آباد میں ہوں گے تو پاکستان کو ذرا اس کا فائدہ بھی ہوگا. پاکستان جو ہے وہ ہائی لائٹ ہوگا مزید, اور پاکستان کو اس میں عالمی سطح پہ فائدہ ہوگا کہ پاکستان نے امن کے لیے کردار ادا کیا. لیکن اسرائیل پوری کوشش کرے گا, وہ پاکستان کو متنازع بنائے گا, وہ اس جنگ بندی کو متنازع بنائے گا, وہ ایران کے خلاف کوئی نہ کوئی ایکٹیویٹی کرے گا. اس ریجن میں کوئی بھی فالس فلیگ آپریشن ہو سکتا ہے, اور یاد رکھیے گا فالس فلیگ آپریشن اگر اس ریجن میں کہیں پہ ہوگا تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ UAE میں یا بحرین میں ہو سکتا ہے, کیونکہ ان دو ممالک کے اسرائیل کے ساتھ تعلقات بھی اچھے ہیں. اگر کہیں اور پہ ہوگا تو وہاں کی گورنمنٹ شاید سچ بول دے کہ جناب یہ آپریشن کیسے ہوا, یا کس نے کیا, یا یہ دھماکہ کیسے ہوا, یہ چیز کیسے ہوئی. لیکن UAE اور بحرین جو ہیں ان کے تعلقات اسرائیل کے ساتھ اچھے ہیں. اگر امریکہ سچی نیت کے ساتھ چاہتا ہے جنگ بندی تو اس کے پاس تو سارے وسائل ہیں, وہ جنگ بندی کر سکتا ہے. لیکن ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک مرتبہ پھر دھمکی لگا دی. ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک پرابلم یہ ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ انہیں کھانا ہضم نہیں ہوتا جب تک دن میں وہ 2-3 دفعہ دھمکی نہ لگا دیں. اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جو تازہ دھمکی ہے یہ بھی آپ سن لیجئے. ٹرمپ نے کہا کہ حتمی معاہدے کی پوری تعمیل نہیں ہوئی تو شوٹنگ دوبارہ شروع ہو جائے گی. امریکی صدر نے کہا کہ جب تک ایک حقیقی اور حتمی معاہدہ نہیں ہو جاتا تب تک پہلے سے تباہ شدہ دشمن کے خلاف تمام ضروری اقدامات امریکی بحری اور ہوائی جہاز اور فوجی عملہ, اضافی گولہ بارود, ہتھیار اور اس کے لیے درکار ہر چیز کے ساتھ ایران کے آس پاس ہم موجود رہیں گے. انہوں نے کہا کہ اگر کسی بھی وجہ سے معاہدہ نہیں ہوتا, جس کے امکانات بہت کم ہیں, تو ایسی صورت میں دوبارہ لڑائی شروع ہو جائے گی جو پہلے سے کہیں بڑے پیمانے پر ہوگی. تو ٹرمپ نے تھوڑی دیر کے بعد دھمکی لگانی ہوتی ہے. ایک دھمکی وہ دن میں نیٹو کو لگاتے ہیں, ایک آدھی دھمکی ڈونلڈ ٹرمپ دن میں یورپ کو لگاتے ہیں, ایک آدھی دھمکی ڈونلڈ ٹرمپ دن میں امریکہ کے آس پاس جو ممالک ہیں, کبھی کیوبا کو لگا دیتے ہیں, کبھی اس کو, کبھی اس کو, وینزویلا کو, تو ایک آدھی دھمکی وہاں لگاتے ہیں, اور ایک آدھی دھمکی جو ہے وہ لگا دیتے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ کی بنیاد پہ اس کو, ایران کو. اور پھر ماضی میں وہ اور ملکوں کو بھی دھمکی لگاتے رہے, کبھی چائنا کو, کبھی رشیا کو. تو ڈونلڈ ٹرمپ جب تک دھمکی لگائے نا, کوئی بھڑک نہ مارے, مجھے لگتا ہے ان کا کھانا ہضم نہیں ہوتا. یورپی ممالک نے ڈونلڈ ٹرمپ کو ایک بات کہی تھی کہ جب تک جنگ بندی نہیں ہوتی ہم اپنی سیکیورٹی کے لیے آپ نے ہرمز میں اپنی فورسز کو نہیں بھیج سکتے. لیکن اب کیونکہ جنگ بندی ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ نے بڑی شدت کے ساتھ یہ کہنا شروع کر دیا ہے یورپی ممالک کو, خاص طور پہ جو نیٹو کے ممبر ہیں, کہ آپ اب اپنی فورسز کو بھجوائیں. اب اس میں جرمنی سے ایک خبر رپورٹ ہوئی ہے ان کے جریدے میں, اور اس خبر کے مطابق صدر ٹرمپ نے یورپی اتحادیوں کو آبنائے ہرمز میں بحری بیڑوں کی تعیناتی سمیت ٹھوس فوجی مدد فراہم کرنے کے لیے ڈیڈ لائن دے دی ہے. نیٹو کے سیکرٹری جنرل مارک روٹے نے یورپی ممالک کو مطلع کیا ہے کہ تنازع کے آغاز سے اب تک کیے گئے محض سیاسی وعدے اب کافی نہیں ہیں. مارک روٹے نے یہ الٹیمیٹم وائٹ ہاؤس میں صدر ٹرمپ سے ملاقات کے بعد پہنچایا ہے. اب آپ یہ سمجھیں کہ ان 2 ہفتوں میں امریکہ کی کوشش ہوگی یا تو جنگ بندی ہو جائے, امریکن مطالبات کے مطابق چیزیں حل ہو جائیں,
या दूसरा उनकी कोशिश होगी कि वो अपने पुराने इत्तेहादियों को घेर घार के आबनाए हुरमुज़ में और खलीजी ममालिक में जिस जिस जगह पे ज़रूरी है वो वहाँ पे तैनात कर दें, ताकि ये सारे ममालिक में इस लड़ाई में शामिल हो जाएं। तो ज़बरदस्ती इन ममालिक को भी साथ लड़ाई में अमेरिका घसीट लेगा अगर ईरान के साथ मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते तो डोनाल्ड ट्रंप ने ये एक चाल चली है। 2 हफ्ते का टाइम है इनके पास। देखना यह है कि हफ्ते वाले दिन मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकलता है और हफ्ते के दिन से पहले इसराइल ऐसा क्या कर पाता है कि वो मुज़ाकरात होने ना दे। नाज़रीन, पाकिस्तान से चंद छोटी छोटी खबरें हैं, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूं। एक तो ये कि आज 9 अप्रैल है। 9 और 10 अप्रैल की रात को इमरान खान साहब की हुकूमत तब्दील की गई थी। एक रजीम चेंज ऑपरेशन किया गया था पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, और सारी पॉलिटिकल पार्टीज को मिलाकर इन्होंने इमरान खान के खिलाफ एक महाज बना दिया था। मैं उसका गवाह था, बहुत सारे और सहाफ़ी, खास तौर पे शहीद अरशद शरीफ भी इसके गवाह थे। हमने सारी चीजें देखी थी। इस पर मैं नेक्स्ट एक वीलॉग करूंगा, तफसीलात आपके सामने बहुत सारी मैं ऐसी रखूंगा जो आपको वाकई में एक दफा हिलाएंगी कि इन्होंने कहा क्या था और हुआ क्या और किस तरीके से ये सारा कुछ किया गया। बहुत सारी चीजें मैं आपके सामने रखूंगा। तो इस हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक डाटा भी जारी किया है, और अभी तो और बहुत सारा डाटा आएगा। लेकिन मईशत की तबाही कैसे हुई है, जो शरह नमू थी तरक्की की वो 6.18% से कम होकर 3.09% पे आज 4 साल बाद। बेरोजगारी की शरह 6.3 से बढ़ के 7.1% तक है आज इतने सालों के बाद। 22 साल की सबसे ज्यादा बेरोजगारी अब हो रही है। और 4.21% ज़रई तरक्की थी इमरान खान के दौर में, जो अब 1.51% है, बहुत कम, आधी से भी बहुत कम। और बजट खसारा जो है वो इमरान खान के दौर में 3,165 बिलियन रुपए था और आज 6,168 बिलियन रुपए है। लगभग डबल बजट खसारा भी 4 साल के बाद हो गया है। और पाकिस्तान के कर्जे जो है इन्होंने दुगने कर दिए हैं। मईशत का इन्होंने सरमायाकारी 50 साल की कम तरीन सतह पे आ गई है। तो ये मईशत की तबाही तो हुई है। ये तकाबली जायजा आप जब भी लेंगे आपको समझ आएगी कि रिजीम चेंज ऑपरेशन के बाद पाकिस्तान आगे नहीं गया बल्कि पाकिस्तान पीछे गया है। एक और स्टेटमेंट जो है वो सरकार की तरफ से आया कि 15-20 दिन में जो पेट्रोल है उस पर आवाम को रिलीफ मिलेगा। देखें, मेरा भी ये मुतालबा है, हर पाकिस्तानी ये चाहता है कि फौरी तौर पर रिलीफ दिया जाए। जब आलमी मंडी में तेल महंगा हुआ था तो अजीबो गरीब तरीके से रातों रात कीमत बढ़ा दी गई थी। तब तो ये नहीं कहा था कि जनाब पुराना स्टॉक पड़ा हुआ है, जब नया आएगा तो महंगा करेंगे। अब ये कह रहे हैं जनाब पुराना स्टॉक पड़ा हुआ है, जब नया आएगा तो महंगा, तो सस्ता करेंगे। तो सस्ता करते हुए लंबा टाइम, महंगा करते हुए धड़ाधड़ आप महंगा कर देते हैं पेट्रोल। ये कौम के साथ ज्यादती है। कौम को जो है वो आप अपनी कौम समझें। ये लूट का माल नहीं है कि आप आ गए किसी ऐसी जगह पे जिस पे आपने कब्जा किया हुआ है। ये लूट का माल नहीं है। ये पाकिस्तान है, हमारा मुल्क है, ऐसी जगह नहीं है जहां पे आपने कब्जा किया हुआ और आप लूट मार करेंगे। तो कौम को अपनी कौम समझें, आप इन्हें रिलीफ दें। आलमी मंडी में पेट्रोल की कीमतें कम हो रही हैं, इमरान खान के दौर से तो अभी भी बहुत कम है। तो आप कम से कम उतने का तो पेट्रोल बेचें जितने का इमरान खान बेच रहा था। चले उससे सस्ता ना करें, लेकिन आलमी मंडी में उससे सस्ता है तो आप पाकिस्तानी मंडी में उतने का ही बेच दें। लेकिन ये कहते हैं जी अभी भी 15-20 दिन लगेंगे। मैं उम्मीद करता हूं कि हुकूमत होश के नाखून लेगी और जल्दी पेट्रोल सस्ता करेगी। असद उमर साहब ने होश के नाखून लेने के हवाले से मुझे याद है, उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया। ये स्टेटमेंट मैं आपको जरूर पढ़ के सुनाना चाहूंगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। ये स्टेटमेंट आप सुने, इसके बाद मैं वीलॉग खत्म करूंगा। ये आपने गौर से सुनना है असद उमर क्या कह रहे हैं, और देखें पाकिस्तान के आगे निकलने का रास्ता भी यही है, और कोई रास्ता नहीं है हमारे पास। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के नाम खुला खत। ईरान जंग में जंगबंदी ने दुनिया भर में एक सकून का एहसास पैदा किया है। हम उम्मीद और दुआ करते हैं कि यह जंगबंदी एक पायदार और मुस्तकिल अमन मुआहदे में तब्दील हो जाए। इस जंगबंदी को मुमकिन बनाने में पाकिस्तान के किरदार को आलमी सतह पर सराहा गया है। इसको मुमकिन बनाने में आपकी क़यादत काबिल तारीफ है। सबसे बढ़कर यह जंगबंदी और इस पर दुनिया भर में आने वाला इंतहाई मुस्बत रद्द-ए-अमल बशमूल आलमी मालियाती और अजनास की मंडियों के इस बात को जाहिर करता है कि अमन और इस्तेहकाम किस कदर फ़वाइद लेकर आते हैं। आलमी पजीराई और पाकिस्तान की बढ़ती हुई अहमियत एक शानदार मौका है, ऐसा मौका जिसका हमें भरपूर फ़ायदा उठाना चाहिए। इसके लिए रियासत और मुआशरे के तमाम शोबों में मुसलसल और मरबूत कोशिशों की ज़रूरत होगी ताकि कौमी तामीर नौ का अमल शुरू हो जाए जो हमें सलामती और खुशहाली की तरफ ले जाए। इन तमाम कोशिशों में सबसे अहम और फौरी ज़रूरत पाकिस्तान के अंदर अमन और इस्तेहकाम को यकीनी बनाना है। हमारी सियासत में शदीद तकसीम मौजूद है और रियासत और शहरियों के दरमियान एतमाद का फुकदान खतरनाक हद तक बढ़ चुका है। अगर इसका अजाला ना किया गया तो खदशा है कि यह पैदा होने वाला मौका आर्जी साबित होगा और हम एक बार फिर इस पर अफसोस करेंगे कि क्या कुछ हासिल किया जा सकता था। बगैर किसी ताखीर के एक ऐसा इकदाम उठाया जाना चाहिए जिसके जरिए मुल्क को आगे बढ़ने के लिए इत्तफाक राय पैदा किया जाए, जिस पर तमाम अहम फ्रीकैन और सबसे बढ़कर पाकिस्तान के अवाम यकीन रखें
اور اس کی تائید کریں۔ وزیر اعظم کو اس اقدام کا اعلان کرنا چاہیے اور اس میں درج ذیل بنیادی نکات شامل ہونے چاہیے۔ پہلا، انہوں نے کہا کہ عمران خان اور دیگر تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی، تمام سیاسی جماعتوں کے درمیان مکالمے کا آغاز تاکہ ایک نیا میثاق جمہوریت تیار کیا جا سکے، آئندہ انتخابات اور اصلاحات کے لیے ٹائم ٹیبل پر اتفاق جس میں الیکشن کمیشن کی از سر نو تشکیل اور اس عبوری مدت کے لیے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ضابطہ اخلاق شامل ہو جو اگلے انتخابات سے پہلے نافذ کیا جائے۔ اگلے انتخابات تک حکمرانی کے ڈھانچے پر اتفاق، مندرجہ بالا تمام اقدامات آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے کیے جائیں، اس حقیقت کو تسلیم کرتے ہوئے کہ ملک میں حتمی اختیار پاکستان کے عوام کے پاس ہے۔ پاکستانی عوام چاہتے ہیں کہ قومی قیادت موقع کی نزاکت کو سمجھے، ذاتی حتیٰ کہ ادارہ جاتی مفادات سے بالاتر ہو کر ملک کو ترقی اور شمولیتی خوشحالی کے ایک نئے رستے پر ڈالے۔ مجھے یقین ہے کہ ہمارے وہ رہنما جو اس قومی تعمیر نو کے معاہدے کا حصہ بنیں گے، ان کا نام تاریخ میں ان مردوں اور عورتوں کے طور پر لکھے جائیں گے جنہوں نے ایک بار پھر پاکستان کو اس رستے پہ ڈال دیا جس کا خواب بانیان پاکستان نے قائد اعظم کی لیڈرشپ میں دیکھا تھا۔ اللہ آپ کو ایسے فیصلے کرنے کی توفیق دے جو پاکستان کے عوام کے بہترین مفاد میں ہو۔ خیر اندیش اسد عمر۔ یہ بہت امپورٹنٹ پیغام ہے، اگر اسے کوئی سمجھے تو پاکستان کا حل ہے اس میں۔ آپ آج پاکستان کے اندر سیاسی بدلہ بازی بند کریں۔ ساری پولیٹیکل پارٹیوں کو مار پڑ گئی، پیپلز پارٹی کو بہت مار پڑ گئی، پی ایم ایل این کو مار پڑ گئی، پی ٹی آئی کا بھڑکس نکال دیا۔ اگر کسی کو نہیں مار پڑی تو وہ اسٹیبلشمنٹ ہے جو سب کو باری باری مارتی ہے۔ میرے خیال میں ساری پولیٹیکل پارٹیز کو بیٹھ کے ایک حل نکالنا چاہیے، سب کو بیٹھ کر فیصلہ کرنا چاہیے اور اسٹیبلشمنٹ کو اپنی عزت کی خاطر واپس اپنی ڈومین میں جانا چاہیے، پاکستان کو آگے بڑھنے دینا چاہیے۔ آپ حل نکالیں، پاکستان میں بہت پوٹینشل ہے، پاکستان آگے چلا جائے گا۔ آج بھی یہ موقع ہے، اسد عمر نے جو بات کی ہے یہ بات غلط نہیں ہے، بس ضد چھوڑنی پڑے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔